وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِنْ مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ وَمَنْ يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ صَلَّى عَلَيْهِ إِلَهُنَا رَحْمَنُنَا صلى عليه إلهنا غفارنا صلى عليه إلهنا رحيمنا صلى عليه إلهنا كريمنا ما بال عينك لا تنام كأنما كحلت ماقيها بكحل الأرمدي جزعا على المهدي أصبح سابيا يا خير من وطي الحصى لا تبعدي صلى عليه إلهنا رزاقنا صلى عليه إلهنا غفارنا صلى عليه إلهنا عليمنا صلى عليه إلهنا كريمنا بهارائی گلستاں میں محمد جب یہاں آئے بہارائی گلستاں میں محمد جب یہاں آئے مگر جو ہی محمد گئے تو حالات خزاں آئے یہ دنیا رب کی نافرمانیوں سے تھی بہت سنساں خدا کی دشمنی پر ہی اتر آئے تھے سب انسان کرم خالق نے فرمایا نبی آخر زمان بھیجا یہ امت لاڈلی تھی اس لیے شاہ شاہ بھیجا نبوت سے قبل ہی مصطفیٰ کچھ اس طرح رہتے کہ سب کو فار مکہ آپ کو صادق امین کہتے کیا اعلان جیسے ہی محمد نے نبوت کا کیا کفار مکہ نے ظہور اپنی عداوت کا سوائے چند پیاروں کے جنہوں نے آپ کو مانا خدا کے بعد سب سے زیادہ افضل آپ کو جانا جو ایمالات جاتے تھے صحابہ بنتے جاتے تھے جو ایمالات جاتے تھے صحابہ بنتے جاتے تھے جو ایمالات جاتے تھے صحابہ بنتے جاتے تھے محمد کے فدائی بے محابہ بنتے جاتے تھے صحابہ کو دلوں جا سے جو چاہت آپ سے ہوتی نہ بیوی سے نہ بچوں سے نہیں ماں باپ سے ہوتی نبی کو دیکھنے میں گر ذرا تاخیر ہو جاتی نظر دلگیر ہو جاتی تھی دل کی آنکھ رو جاتی صحابہ کو گوارا دل سے تھا سولی پہ چڑھ جانا تصور میں نہ آتا تھا نبی کو سوئی چبوانا پسینہ آپ کا ان کے لیے عنبر سے بڑھ کر تھا پسینہ تو پسینہ بول بھی ان کا معطر تھا
صحابہ آپ کے دیدار سے ہرگز نہ تھکتے تھے مگر وہ با ادب رہتے تھے حضرت کو نہ تکتے تھے اشارے پر وہ اپنی جان تک قربان کر دیتے لگا کر جان کی بازی ادا فرمان کر دیتے غرض ان کے لیے ذات نبی شمع ہدایت تھی رگوں میں خون حب مصطفیٰ ہی کی سرایت تھی اسی ہی کیفیت میں رات دن سرشار رہتے تھے سبھی مست شراب الفت سرکار رہتے تھے اچانک آ گئی پیارے نبی کی آخری گھڑیاں زمین و آسمان کی آنکھ سے جاری ہوئی لڑیاں خدا نے اپنے پیارے کو جو اپنے پاس بلوایا صحابہ کے دلوں پر ایک درد انگیز حال آیا صحابہ سب تڑپ اٹھے لگی ایک چوٹ سی دل پر کہ پروانوں کی بجھ گئی شمع اور رخصت ہوا دل بر مدینے کی فضائیں ہی بدل گئی ایسا منظر تھا تھا آنسو آنکھ سے باہر تو شعلہ دل کے اندر تھا ابو بکروں عمر عثمان و حیدر سب کے سب غمگی گرم رخسار پر سب کے ٹپکتے اشکتے نم کی عمر تلوار اپنی سوت کر کے گلے لگے ناگا جو بولے گا محمد چل بسے گردن اڑا دوں گا نبی کے درد فرقت سے ہوا عثمان پر سکتا حقیقت ہے کوئی عاشق جدائی سے ہے نہیں سکتا مسلسل رو رہے حضرت علی اپنے محمد پر حلق میں ہو گئی آواز ان کی بند رو رو کر چلی باد خزائے سی کہ گلشن ہو گیا ویرا ہوا رخصت گلے آخر بھی سب کو کر گیا نیرا تھی جس کی نگہت آسود کی عادی کوئی بلبل ترانہ گا کے گلشن کو جو رکھتی تازتی بالکل نبی کا مرثیہ اس نے سنا کر دل کیا ساکت یہی بلبل ہے جس کا نام ہے حسان بن ثابت نبی کا مرثیہ اس نے سنا کر دل کیا ساکت یہی بلبل ہے جس کا نام ہے حسان بن ثابت محمد جب سے گئے ہیں نیند آتی ہی نہیں ہم کو غم فرقت میں کوئی چیز بھاتی ہی نہیں ہم کو ہماری جان جانا نے ہمیں چھوڑا گے اف اللہ رخ صحبت دل غمگین سے موڑا گے اف اللہ سراپا عشق بن کر میں قبر میں ان کی بہ جاتا غبارے تربت احمد کو میں آنکھوں میں سہ جاتا میرے ماں باپ ہو قربان ان کی سب اداؤں پر نہ ہوتا کاش پیدایا بکھر جاتا فضاؤں پر یہ کیسی آزمائش ہے
ہمارا انگ انگ تڑپا قیامت سے قبل ہم پر قیامت ہو گئی برپا صلی علیہ الہنا رحماننا صلی علیہ الہنا غفارنا صلی علیہ الہنا رحیمنا صلی علیہ الہنا کریمنا قصیدہ آگے بھی بڑا لمبا ہے لیکن